22 मार्च 625 ईस्वी जंग बदर के इंतकाम में जलने वाले कुफारे मक्का अब जंग ओहद में भी शिकस्त खा रहे थे। सिंगल मुकाबलों में हजरत अली और हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु की बार बार बरतरी के बाद आमने सामने की लड़ाई में कुरैश बुखला के भागने लगे। देखने में जंग खत्म हो चुकी थी और मुसलमानों की जीत थी, लेकिन जंग अभी बाकी थी। जैसे ही कुरैश भाग गए और मुसलमान उनका पीछा करते हुए कुरैश के कैंप में दाखिल हुए तो कुरैश के दोनों मुतहर्रिक बाजू मजबूत हो गए। खालिद और अकरमा दोनों अपनी पिछली पोजीशनों से थोड़ा सा पीछे हट गए, लेकिन अपने आदमियों को मुकम्मल कंट्रोल में रखा। किसी एक सवार को पीछे हटने की इजाजत न दी। खालिद एक तरफ भागते हुए कुरैश को और उनको लूटते हुए मुसलमानों को और एक तरफ अनैन पहाड़ी पे खड़े मुसलमान तीरंदाजों को देखता रहा। वो बिल्कुल नहीं जानता था कि उसे क्या करना है, लेकिन वो आला दर्जे के सब्र का अहल था और एक ऐसे मौका का इंतजार कर रहा था जो उसे अमल की एक लाइन देगा। जल्द ही उसे उसके सब्र का बदला मिल गया। सामीन, अनैन के तीरंदाजों ने जब कुरैश की शिकस्त के बाद कुरैश के कैंप में मुसलमानों को जाते देखा तो वो कैंप की लूटमार में हिस्सा लेने के लिए बेचैन होने लगे। वो अपने सिपा सलार अब्दुल्ला बिन जुबैर की तरफ मुतवज्जे हुए और अपने साथियों में शामिल होने की इजाज़त चाही, लेकिन अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला अन्हु ने साफ इनकार कर दिया। अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि तुम अल्लाह के रसूल के अहकामात को अच्छी तरह जानते हो। हमें इस पहाड़ी पर उस वक़्त तक रहना है जब तक कि हमें इसे छोड़ने का हुक्म नहीं मिलता। तीरंदाजों ने जवाब दिया, हाँ, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरादा बिल्कुल नहीं था। हमने जंग के दौरान इस पहाड़ी को पकड़ना था और अब जंग खत्म हो चुकी है और हमारे यहाँ रहने का कोई फायदा नहीं। अपने सिपा सालारों के एहतजाज के बावजूद अक्सर मुसलमान तीरंदाज पहाड़ी को छोड़कर कुरैश के कैंप की तरफ चिल्लाते हुए भागे। अब्दुल्ला बिन जुबैर के पास सिर्फ 9 तीरंदाज बाकी रह गए थे। पहाड़ी पे होने वाली इस हरकत को खालिद की गहरी नजरों ने देख लिया और खालिद तीरंदाजों के कुरैश के कैंप तक पहुंचने का इंतजार करता रहा। फिर खालिद ने पहाड़ी पर रह जाने वाले चंद तीरंदाजों के खिलाफ हमला किया, इस इरादे से कि वो इस पोजीशन पर कब्जा करे और अपने लिए जगह पैदा करे, और इस चाल में वो कामयाब भी हो गया। अकरमा ने खालिद की नकलो हरकत देखी और खालिद के दस्ते में शामिल होने के लिए मैदान में सरपट दौड़ा। जब खालिद का दस्ता पहाड़ी की चोटी पर पहुंचा तो अकरमा का दस्ता बिल्कुल पीछे था, जबकि अकरमा खुद आगे आया और मुसलमान तीरंदाजों पर हमले में हिस्सा लेना शुरू कर दिया। वफादार चंद तीरंदाज जो पहाड़ी पर रह गए थे उन्होंने बहादुरी से मुजाहमत तो की, लेकिन शहीद कर दिए गए, जबकि बाकी जख्मियों को खालिद के हमले ने पहाड़ी से भगा दिया। अब्दुल्ला बिन जुबैर आखिरी दम तक उस मनसब का दिफा करते रहे जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें सौंपा था। उन्हें बहुत से जख्म आए और फिर अकरमा के एक आखिरी वार ने उन्हें शहीद कर दिया। अब खालिद का दस्ता, उसके बाद अकरमा का दस्ता आगे बढ़ा और उस लाइन के पीछे आ गया जिसे मुसलमानों ने 1 घंटा पहले रोक रखा था। यहाँ से दोनों स्क्वाड पीछे से चले गए और मुसलमानों पर हमला कर दिया। अकरमा ने अपने दस्ते के एक हिस्से के साथ उस गिरोह पर हमला किया जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खड़ा था, जबकि खालिद के दस्ते ने कुरैश के कैंप में लूट मार करते मुसलमानों पर हमला कर दिया। खालिद मुसलमानों के उकब में चला गया, इस यकीन के साथ कि उन्हें बेखबरी में ले जाने के बाद वो जल्द ही उन्हें टुकड़े टुकड़े कर देगा, लेकिन मुसलमानों ने टुकड़े टुकड़े होने से इनकार कर दिया। जैसे ही कुरैश के घुड़सवार लश्कर कैंप में पहुंचे तो मुसलमानों की सफों में खलबली सी मच गई और उनमें से चंद एक सर झुकाकर मैदान छोड़कर भाग गए। ताहम उनमें से अक्सर ठहरे और लड़े जब तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदा हैं। ये लोग शिकस्त तस्लीम करने वाले नहीं थे। जैसे ही मुसलमानों ने कुरैश के घुड़सवारों से लड़ने के लिए हिम्मत बांधी, वो औरत उमरा जो शिकस्त के वक्त मैदान छोड़कर भागी नहीं थी, कुरैश के उस झंडे की तरफ लपकी जो जमीन पर पड़ा था। उसने झंडा उठाया और उसे अपने सर के ऊपर इस तरह लहराया कि कुरैश का मरकजी दस्ता उसे देख ले। अब तक अबू सुफियान भी अपने ज्यादातर प्यादों पर दोबारा कंट्रोल हासिल कर चुका था। उसने घुड़सवारों की नकलो हरकत देखी, उसने उमरा के हाथों में कुरैश के झंडे को लहराते हुए देखा तो वो अपने आदमियों को दोबारा हरकत में ले आया। उसे ये इल्म हो गया था कि मुसलमानों को घुड़सवारों ने उकब से घेर लिया है। कुरैश एक बार फिर से अपनी जंग में दौड़ पड़े और अपनी जंगी फरियाद करते हुए कहा, ए उज़ा के मुहाफ़िज़ो, ए उबल के जानशीनों, आओ बदर का बदला ले लो।
سامعین، مسلمان اب دو گروہوں کے درمیان پھنس چکے تھے۔ قریش کے گھڑ سوار دستے پیچھے سے حملہ آور تھے اور قریش کی پیادہ فوج کا بڑا حصہ آگے سے حملہ آور تھا۔ صورتحال جو مسلمانوں کے ہاتھ میں تھی وہ جلد ہی مسلمانوں کے لیے مایوس کن ہو گئی۔ وہ چھوٹے چھوٹے گروہوں میں بٹ گئے، ہر ایک گھڑ سوار اور پیادہ فوج کے حملوں کو پسپا کرنے کے لیے اپنے طور پر لڑ رہا تھا۔ ہاں، البتہ مسلمانوں میں گھبراہٹ پیدا نہیں ہوئی تھی۔ مسلمانوں میں نقصانات بڑھنے لگے، لیکن وہ آخری دم تک لڑنے کے لیے پرعزم تھے۔ بالکل اسی وقت خالد نے اپنا پہلا شکار مار گرایا، جس کا نام ابو اسیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھا۔ جنگ اب دو حصوں میں تقسیم ہو چکی تھی۔ ایک طرف مسلمانوں کی مرکزی جماعت قریش کی فوج کے ایک اہم حصے کے خلاف لڑ رہی تھی، اور دوسری طرف اکرمہ کے خلاف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گروہ لڑ رہا تھا۔ سامعین، یاد رہے جب مسلمانوں نے جیت کی خوشی میں قریش کا تعاقب کرتے اپنی جگہیں چھوڑ دی تھی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے جنگ کے مقام پر رکے رہے تھے۔ یہاں آپ کے ساتھ آپ کے 30 ساتھی تھے جو آپ سے چپک گئے اور لوٹ مار کی لالچ میں آنے سے بالکل صاف انکار کر دیا۔ ان 30 میں سے آپ کے چند قریبی ساتھی، جن میں علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو بکر، سعد بن ابی وقاص، طلحہ بن عبید اللہ، ابو عبیدہ عبد الرحمن بن عوف، ابو دجانہ اور مصعب بن عمیر شامل تھے۔ سامعین، جیسے ہی خالد نے تیر اندازوں کی پوزیشن پر قبضہ کر لیا اور قریش کے گھڑ سواروں نے پیچھے سے مسلمانوں پر حملہ کرنے کے لیے چکر لگانا شروع کر دیے، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمانوں کو جس حالت میں رکھا ہوا تھا اس کی سنگینی کو محسوس کیا۔ اکرمہ اپنے سواروں کے ساتھ آگے بڑھا اور آپ کا رستہ روک لیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جہاں تھے وہیں کھڑے ہو کر لڑنے کا عزم کرنے لگے، اور اکرمہ کے حملے کو زیادہ دیر نہیں گزری تھی کہ قریش کا ایک پیادہ دستہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حملہ کرنے پہنچ گیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گروہ نے خود کو آگے اور پیچھے سے حملہ آور پایا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دفاع کرنے کے لیے آپ کے گرد گھیرا تنگ کر دیا۔ لڑائی بتدریج شدت اختیار کرتی گئی۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی کمان کو خود استعمال کیا اور اسے استعمال یہاں تک کرتے رہے کہ وہ ٹوٹ گئی۔ اس کے بعد آپ نے اپنے تیروں کا استعمال کیا۔ ہر مسلمان 3 یا 4 آدمیوں کے گروہ کے ساتھ مقابلہ کر رہا تھا، اور یا تو کامیابی کے ساتھ ان کو مار رہا تھا اور یا اپنے مخالفین کو پیچھے ہٹا رہا تھا۔ قریش میں سب سے پہلے جو پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب پہنچا وہ اکرمہ تھا۔ جب اکرمہ اپنے آدمیوں کے ایک گروہ کو آگے بڑھا رہا تھا تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف متوجہ ہوئے اور اس گروہ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا، اے علی، ان لوگوں پر حملہ کرو۔ علی نے حملہ کیا اور ان کو پیچھے ہٹا دیا۔ ان میں سے ایک مارا بھی گیا۔ اب گھڑ سواروں کا ایک اور گروپ پوزیشن کے قریب پہنچا۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی کو فرمایا کہ ان لوگوں پر حملہ کرو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں بھی پیچھے ہٹا دیا اور ایک اور کافر کو قتل کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ لڑائی کی شدت میں مزید اضافہ ہوتا گیا تو قریش نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گروہ پر تیروں اور پتھروں کی بارش شروع کر دی۔ وہ ان تیروں کو دور سے استعمال کرتے اور پھر تلواریں چلاتے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تیروں سے بچانے کے لیے ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے سامنے کھڑے ہو گئے۔ طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس کھڑے تھے۔ ایک موقع پر تیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے پر لگنے لگا تو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا ہاتھ تیر کے سامنے لا کر تیر اپنے ہاتھ سے روک لیا، جس کے نتیجے میں طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک انگلی کھو گئی۔ سامعین، مسلمانوں کے مرکزی دستے کے خلاف خالد اپنے دستے کے ساتھ حملے کے بعد حملہ کر رہا تھا اور شدید نقصان بھی پہنچا رہا تھا۔ اس جنگ میں خالد نے بنیادی طور پر اپنی لانس پر بھروسہ کیا، جس سے وہ بھاگ کر اپنے مخالف کو مار ڈالتے تھے۔ جب بھی وہ کسی آدمی کو نیچے لاتا تو وہ چیختا، یہ لو، میں سلیمان کا باپ ہوں، میں ہوں ابو سلیمان۔ سامعین، جوابی حملے کا پہلا ہجوم گزر گیا۔ اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سیکٹر میں خاموشی چھا گئی، کیونکہ قریش اپنے حملے دوبارہ شروع کرنے سے پہلے آرام کرنے کے لیے تھوڑے فاصلے پر پیچھے ہٹ گئے۔ اس خاموشی کے دوران مسلمانوں میں سے ایک نے دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے کندھے پر احتیاط سے بار بار دیکھ رہے ہیں۔
اس صحابی نے اس کی وجہ پوچھی تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بے ساختہ جواب دیا کہ میں ابی بن خلف کا انتظار کر رہا ہوں، وہ پیچھے سے میرے قریب آ سکتا ہے، اگر تم اسے آتے دیکھو تو اسے میرے قریب آنے دو۔ تب ایک شخص نے اکرمہ کے دستے سے خود کو الگ کر لیا اور ایک بڑے طاقتور گھوڑے پر سوار ہو کر آہستہ آہستہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف بڑھا۔ اس شخص نے چلایا، اے محمد، میں آیا ہوں، آؤ میرے ساتھ مقابلہ کرو۔ اس پر بعض صحابہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس شخص کے ساتھ معاملہ کرنے کی اجازت چاہی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اسے آنے دو۔ صحابہ ایک طرف ہو گئے اور سوار کے قریب آنے کا راستہ کھلا چھوڑ دیا۔